خمینی نے مگر ٹرسٹ کرگل کے نگران کونسل نے محسوس کیا کہ تنظیم کے تاسیس کے بعد گزشتہ 32 سالوں کے دوران سماجی، سیاسی اور مذہبی سطح پر ہوئے تبدیلیوں اور پیش رفتوں نیز تنظیم کے ترمیم شدہ نئی رجسٹرڈ ٹرسٹ ڈیٹ کے مختلف شکوں کے تقاضوں کے تکمیل کے خاطر تنظیم کے موجودہ دستور عمل پر نظر ثانی کرتے ہوئے ضروری ترامیم اور اضافے کیے جائیں اور انہی اہم ضرورتوں کے پیش نظر نگران کونسل نے 27 جون 2021 کو دستور عمل کی اصل نو جائزہ لینے کے لیے ایک 14 رکنی ڈرافٹنگ کمیٹی تشکیل دی اور کمیٹی کو یہ ذمہ داری دی کہ بنیادی دستور عمل اور اس میں اب تک کی گئی ترامیم رجسٹرڈ ٹرسٹ ڈیٹ کا مکمل جائزہ لے کر ایک نیا جامع دستور عمل پیش کرے تاکہ تنظیم کے کام کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ اور متحرک بنایا جا سکے. انشاءاللہ امام خمینی میموریل ٹریسی ایگزیکٹیو بڈی الیکشن شاید بھی تیاری انشاءاللہ امور کنڈرول نہ پی لذا اندے خاطر لا الیکشن ایگزیکٹیو بڈی الیکشن چھا بسندن لا اتا دی کا مجلس دنچین مجلس مندوبین کرنچ دیانو تقریبا 200-250 نمائندہ اتا کرگل مناطق مختلف یہاں دی ہندے بگوشی او دی فرض انشاءاللہ ناتز دارے تقریبا 12 نومبر نا دی جگہ 12 نومبر لدی کا تمامی مناطق مومنا مومنین کو دعوت تاں سکھوں سے دیان دو اعلان بس مل کے انتخابات تیاری نتا تمام ٹریس نا ٹریسی ممبرشپ دن میں پی خواہش یت کن می گما ممبرشپ فارم تاں مزرے اور 12 نمبر کنا دو شروع سن سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام خمینی میموریل ٹرسٹ کرگل کے مجلس عاملہ کے انتخابات جو ہے وہ ان کی نوٹیفیکیشن جاری کر دی گئی ہے اور جو الیکشن کا تاریخ ہے وہ 13 دسمبر جو ہے وہ اس کو جو ہے مختص کیا گیا ہے تو جس میں ہمارے مجلس عاملہ کے عہدے جن میں ایگزیکٹو چیئرمین، وائس چیئرمین، جنرل سیکرٹری، جوائنٹ سیکرٹری ایڈمنسٹریشن، جوائنٹ سیکرٹری فائنانس اور جوائنٹ سیکرٹری آرگنائزنگ کے عہدوں کے لیے انتخاب ہونا طے پایا ہے. تو میری عوام سے گزارش ہے کہ جو بھی ہمارے امام خمینی میموریل ٹرسٹ کرگل کے رجسٹرڈ ممبران ہیں وہ 13 تاریخ کو صبح ہمارا جو پولنگ کا ٹائم جو ہے وہ صبح 9 بجے سے لے کر شام کو 4 بجے تک ہم نے رکھا ہے اور اگر ضرورت پڑنے کی صورت میں ہم 1 گھنٹے کا اور اس میں اضافہ کریں گے تو وہ سب اپنے جو کاؤنٹر فولیو جو ہے آپ کے رجسٹریشن فارم کے وہ لے کے حسینی پارک کرگل میں تو ایگزیکٹلی صبح 9 بجے جو ہے ہماری پولنگ ووٹنگ کی جو کاروائی ہو شروع ہو جائے گی. یہ جو آتے پہلا آرڈر ان سے ہاں اسے رکھے میں محمد یاسین بسو پولیس اسٹیشن کا پہلا آرڈر ان سے محمد یاسین اسٹیشن بس دیہا پٹو نہیں نا محلہ چیز ہے محمد یاسین
خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں آج 13 دسمبر 2023 امام خمینی میموریل ٹرسٹ مجلس عاملہ کی انتخابات ہونے جا رہی ہے اور یہ انتخابات امام خمینی میموریل ٹرسٹ وجود میں آنے کے بعد تقریباً یہ 8th انتخابات مجلس عاملہ کی اور جو دستور العمل بنی ہے اس دستور العمل کے اثر نو تشریح ترمیم لکھنے کے بعد ہی نئے دستور العمل کے مطابق یہ انتخابات ہونے جا رہی ہے اس انتخابات کے 2 مراحل ہیں پہلا مرحلہ آپ کو اپنے آپ کو بحیثیت امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے مجلس سے جنرل باڈی کے ممبر کے طور پر رجسٹر کرنا ہے اور رجسٹر کرنے کے بعد آپ حقدار ہوں گے محلہ کمیٹی بنانے کے لیے آپ حقدار ہوں گے ولیج کمیٹی بنانے کے لیے بلاک کمیٹی بنانے کے لیے اور بحیثیت مندوب منتخب ہونے کے لیے اگر آپ محلہ کمیٹی کے صدر منتخب ہوئے یہ ایک مرحلہ ہے جو ڈائریکٹ الیکشن ہے دوسرا مرحلہ آپ کو ہر 4 سال میں نئے ترمیم کے دستور العمل کی ترمیم کے حساب سے ہر 4 سال میں ایک بار مجلس عاملہ جس میں 6 ممبرز کو منتخب کی جاتی ہے اور اس 6 ممبر میں عہدیداروں کو ایگزیکٹو چیئرمین وائس چیئرمین جنرل سیکرٹری جوائنٹ سیکرٹری آپ کا ایڈمنسٹریشن جوائنٹ سیکرٹری فائنانس اور جوائنٹ سیکرٹری آرگنائزیشنز ان 6 عہدیداروں کے لیے آپ کے پاس نگران کونسل کی طرف سے 3-3 نفروں کی 3-3 لوگوں کی ایک پینل دی گئی ہے اور جس بندے کو جس عہدے کے لیے آپ مناسب سمجھتے ہیں یہ پوری آزادی آپ کو انتخاب کرنے کی مجھے غلام محمد ہاں غلام علی یہ بخش بسم اللہ الرحمن الرحیم آج امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے 8th الیکشن یہاں پہ منعقد ہو رہا ہے اور ٹھیک صبح 9 بجے الیکشن شروع ہوا ہے اور اس پورے الیکشن کو 8 پولنگ اسٹیشنز میں ہم نے اس کو لوگوں کے لیے رکھا ہے ووٹ ڈالنے کے لیے اور صبح 9 بجے سے ہی بلکہ کچھ لوگ اس سے پہلے 8:30 بجے سے ہی لوگ یہاں قطار میں لگے ہیں اور اپنی ووٹ کا استعمال کرنا چاہتے ہیں Yeah.
الإنسان بيقولوا لي على ترجع دي أول ما بحلا شوك الإنسان بتاعنا ما جاد يعني الإنسان تاعنا إن ريال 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 من جن نبين تاعت دون عطاء ريال تاعت كان إذا تقام ريال تقص تقص يتك دنا نمداسون الإنسان خجيل تاعت نا متهيرين وتاعت يا بحلا خجيل دون ما ريال ريال لازم نيوت لكن أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك نظام أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك نجوس خداتون خمینیه که تونه برکالله و دون نگتی کردیلی شادگیری برکالله دی کردیلی که انتقالا پا چانس نیلتی لیگ سی لقمه که لقمه غریب سی مد امنیر سی مد سخت وقت ساتوس پیک پا در سی مد دیو ها پیک پا این کنا غریب بینگا چو این کنا وزین در سی مد چون کنتان غریب نتوز بسی سنگان نتوز بسی غریب نیم بوزی زمان نیتوز نادو مد پنگا چا درنگا پا چتال چتال سال چی سانسی سنام متودو تین تین ہے ہر لائن یہ جو علی صاحب نے تو یہ گاما پتہ دے انشاءاللہ دیں امام خمینی میموریل ٹرسٹی ایگزیکٹو باڈی دی کا الیکشن چینل انتخابات چینل و اور تقریبا دیانو عمومی دیکا ایگزیکیوٹیو بوڑی ووٹ تنخان منی ممبرشپ تقریبا کوئی 6000 کوشش نتا ممبرشپ فارم لینے ہوتا لذا وادی الیکشن کو نتا مؤسسی اصل لینے ایکٹیویٹیز بکھانونی او دے گروپ پہ او دے کمیٹی چندس نارک ندیو الیکشن اندیانو چیئرمن وائس چیئرمن و باقی جنرل سیکرٹری نہ باقی سیکرٹری سا غادی انو گنتا زرا اتام چینا عوام دیو انشاءاللہ افتخفہ یوت کی تام چک دیا نو گنتا گا بہتر استقبال بسے بہتر شوق بسے رائے نظر یانو بہترین قابل شائستہ ان میں اتبی افراد کن لور تان سے یوم حساب پو انگن ایران الحمدللہ دنین سقپا مؤسسانو تام چک بہترین کارکردگی بہترین اکٹیویٹیز بین یوت نا یون لا دو بسان تحال رغبت تان سے دو بسان تحال دیا گنتا گا جنب جوش تان سے تحرک تان سے باید بمینا لگن مؤثرین و لگن ضروریین دیرین کرگیلی عوامی دیرینہ ماہ چک دیت پن کی الیکشنی مدت پلے گیا نگنا طولانی سن سے کورونا گیوں سے یوٹی گیوں سے باقی یاں علت عوامل معمی کا الیکشن پو زمد گوش دے فرس امام خمینی میموریل ٹرسٹی ایگزیکیٹیو بوڈی الیکشن پو دیرنگ خدا اس توفیق سن سے مسئولین اس تلاش بسے دیرنگ پورے ڈسٹرکٹ لیولی کا ذوق شوق نگیم بو گاما متگ ندی کے لب صدق اس کا مطلب ہے عوام یعنی بیداریوں سے رنگا
آینده غن یری کرگیل ترقی آینده مذهبی و عمومی و عوامی دی مسائل کو نکنگن یرز قدم لینے انشاءاللہ کرگل ترقی فلاح و بہبودی طرف لکھر بھی فرز بہت مهم رول ان کی امام خمینی میمورال ٹیسٹ اس وقت نہ تنہا گن یری سٹیٹ لیولی کے بلکہ ملک بلکہ آؤٹ آف کنٹری گن یری دی ادارہ اس فعالیت بیت زربو مذہبی سماجی لسیانوک گن یری جوان بسیج امام بسیج روحانی باقی تمام شعبہ جاتن میدان آیت زربو پورے دنیا پتہ یوت دی فرز ایگزیکیوٹیو باڈی رول لے گیانوک نا مهم رکن چگن و دی ارکان کن انشاءاللہ عوامی زرانی سمبتان سے سوچ بسے آیندہ چار پانچ سالی فیا دو چخص نمائندہ رک دیانوک انتخاب بسے کیوں چکی عوامی ذمہ داری کھرے دیانت نگم بو امانت داری نگم بو لز باید پی فرز Why oblique P? Why oblique P? Oblique P dash 22. I think I can't. درندی کا الیکشن پی میس سگا املا سگا باقی اونکھان چھکھان سگا قہوہ نانگ زن دی کا تھکپا نانگ دیون گاؤں میں موتی کنا سکولے بالکل تیار بین یوت دو تین ہزار میاں زن گچس دی کا تیار چوست امام خمینی میموریل ٹرسٹ کرگل کے مجلس عاملہ کے انتخابات کا سلسلہ جاری ہے حسینی پارک کرگل میں تو ووٹنگ جو ہے صبح 9 بجے سے شروع ہوئی تھی اس وقت 1:30 بج گئے ہیں اور ابھی تک جو ٹوٹل ووٹ کاسٹ ہو گیا ہے 2018 ووٹ ابھی تک کاسٹ ہو گیا ہے یعنی کہ 33% ہم مان کے چل سکتے ہیں ابھی تک تو ٹوٹل جو ہمارا رجسٹرڈ ووٹر ہے وہ تقریباً 6127 ووٹر ہے تو جس میں ہم نے یہاں پہ 9 پولنگ اسٹیشن قائم کیے گئے ہیں 8 کرگل میں اور 1 جموں میں تو ابھی لوگوں کا آنے کا سلسلہ جو در روپ میں جاری ہے تو ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ الرحمن شام کو 4 بجے تک ہم اس کو مکمل کرنے کی کوشش کریں گے پھر بھی اگر ووٹوں کی تعداد بڑھتی ہے تو ہم 1 گھنٹہ پھر اس میں بڑھا کے 5 بجے تک ہم اس کا ٹائم لے لیں گے Я лада, так мы сегодня делаем.
تمام انقلاب پسند انسان کو نفر ضروری ایک نظم چ قائم بے مینا جان انسان در سی پینل یوں کھن انسان بہترین سے بہتر پولا انتخاب بس رائے تا سے ووٹ تا سے دی نظام پو ایک نظام عدالت الہی طرف لچ چون کہ غتن امام زمانی انتظار ہیں امام زمانی چ انتظار ہیں چون کہ عدل جہانی قائم بچیں لذا حضرت علی فی قص کسل میں اگر نی لگتا ہے یت پی دی ذمہ داری نہ نی دی نفوس پی ذریعہ کا اگر عدالت چ قائم با نین یفر بہترین متن بہت بہترین درکن پو لہذا دی تفصیل ان اچھا میں بہرحال لذا نین میتھ کو دی عدالت پو جہان ہم ہموار با یت پمینا دی نظم پہ ضرورت یت لذا دی الیکشن پہ اسا شرکت بسین فقط دی عدالت جہانی بارے نو چھت پینا بہت سے مشکلات و مشکلات کمزوریاں خواہشات نفس و تمام چاہت ہائے نفسانی نہ انسان نہ خدائی چاہت میں بہت ٹکراؤ لشین قران ان سن کسل میں سوت یعنی یا ایو الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم اخوانکم اولیاء ان استحب الكفر على الايمان لذا لی مؤمنین کن کھری فونون کھری یعنی مؤمنین کن انتخاب یعنی زرد کھری آتاون کھری فونون کھری ولی انتخاب ما بس نمی سنگ کن اس کفر پو ایمان پر کا ترجیح کا تتاو سیدنا چانا دی راہ پہنو اتن عما پھانگ مرگوش ان عدالت قائم بات پی مینا انسانیت زندگی بے مینا بلکہ قل انکان آباءکم و ابناءکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها دی آخر آیت سپا آخر بگذید حتی یعنی من احب الیکم من اللہ و رسولی و جہاد فی سبیلی فتربسو ان یاتی اللہ بی امری اگر سچ گیز رنگی محبت رنگی خواہشات نفسانی پو رنگی چاہت پو رنگی امیج مینہ کتو استعمال کتو بنے دیکھنا خدای امر انتظار یندو لیزن گنی ارس چی بسن داری امام زمانی پیش خیمی مینہ دی چیز پو بسن خدای محبت پو ترجیح تا سے دنیا پسندینا دنیا پرستینا خواہشات نفس کن گنگ مخ ختم بسے صرف اللہ عدالت پن قریب چھات پی مینہ و در راہ پن قدم جا پت مینہ دی الیکشن پو نظم پو قائم بسے آیندن گنی رنگ لے ایک اچھے ڈسپلن چک ایک جہانی ایک ویژن چک گنی ری ذہن پن کیوں سے امام زمان ظہور چھات پو گتیں ایک مشکلات چن روبرو می چھات پی مینہ دی ڈسپلن پو قائم بسین دو سن قائم چھا چمین جب تک رنگ از رنگ نفس پو نے جنگ تن سمیت پا رنگ نفس پہ رنگ غلبہ سونگ می جگہ خدای حاکمیت سونگ می جگہ غنی رنگ خودی حاکمیت اللہ می ندی جنگ پگنگ متا سین دی نفسیاتی جنگ پو دی خواہشاتی جنگ پو دی زادی فرنگ شرکت بسین انشاءاللہ دین بہترین سے بہتر کو انتخاب بچا و عدالت نے عمر بچا جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے مجلس عاملہ کے انتخابات آج یہاں حسینی پارک میں چل رہی ہے اور اپنے آخری مراحل میں ہیں تو ہمارے تقریباً کچھ 6127 ووٹر جو ہے رجسٹرڈ تھے ممبرس تھے تو اس میں سے ابھی تقریباً 3:45 ابھی ہو گیا ٹائم تو ابھی تک کا ہمارا 3105 ووٹ کے قریب تقریباً ہمارا ابھی تک کاسٹ ہو چکا ہے یعنی کہ ہم 50% سے اوپر لے کے چل سکتے ہیں تو لوگوں نے بہت ہی اچھی تعداد میں ان الیکشنز میں ان ووٹنگ کے
کاروائی میں شرکت کی تو میں ان سبھی لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اتنے دور دور سے تشریف لا کر جو ہے اس الیکشن میں حصہ لیا تو ابھی کچھ ہی دیر میں ہم اپنا سارا جو پولنگ کا جو سسٹم وہ بند کر رہے ہیں 4 بجے تو اس کے بعد ہم باقی جو جتنا جو ہمیں پریزائڈنگ آفیسر کے ڈائریز وغیرہ آئے گا اسی کے مطابق ہم آپ کو ایگزیکٹ فگر کچھ ٹائم کے بعد آپ کو اپڈیٹ کر سکتے ہیں شکریہ ہمارے ٹوٹل الیکٹرس رجسٹرڈ ہیں دونوں میں 501+339 840 840 سر
نمبر 1 پہ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ امام خمینی میموریل ٹرسٹ کرگل کے جو مجلس عملہ کے عام انتخابات جو ہے وہ 13 تاریخ کو عمل میں لایا گیا تھا، تو اس کے کاؤنٹنگ کا سلسلہ آج 16 دسمبر کو یہاں امام خمینی میموریل ٹرسٹ کرگل کے کنونشن ہال میں منعقد کیا جا رہا ہے، جس کے لیے ہم نے 4 ٹیبل یہاں پہ لگائے ہوئے ہیں۔ تو ابھی جتنے بھی ہمارے بیلٹ باکسز تھے وہ سارے کھول کے اس کے جتنے بھی ووٹس تھے ان سب کو جو ہے 20-20 کا بنڈل گچھا بنا کے ہم نے رکھا ہوا ہے۔ تو ابھی وہ سارا جو ہے ٹیبلیشن سیکشن میں آ کے وہاں سے پھر ہر ٹیبل پر جو ہے 100-100 کا جو بنڈل جو ہے وہ جلا جائے گا، اور ہر راؤنڈ میں 100 ووٹ کی گنتی ہوگی، اور ہمیں امید ہے انشاءاللہ الرحمن آج شام 3 بجے تک جو بھی ہمارے پچھلے 13 تاریخ کو جو ہمارے ایگزیکیوٹیو کمیٹی کے جو ممبران کے لیے الیکشن ہوا تھا ان کے نتائج جو ہے وہ سامنے آئیں گے۔ انشاءاللہ ہم آپ کو
ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ دیتے رہیں گے. شکریہ. بسم الله الرحمن الرحيم. Executive Chairman Sheikh Sadar Rajai. Okay, sir. Vice Chairman Shah Ghulam Hassanain Rizwani. General Secretary Haji Ghulam Ahmad Salmo. Bakshi sir, hey. Joint Secretary Administration Mahfuz Ali Khan. Thank you, sir. Joint Secretary Finance Mohammad Yusuf Fakhri. Thank you, sir. Joint Secretary Organizing Asha Hussain Tikishmik. Okay, sir. Executive Chairman جاتا ہے رجائی صاحب کو. دوسرا جاتا ہے وائس چیئرمین کا شیخ بشیر. تیسرا جنرل سیکرٹری کا جاتا ہے حاجی بدا حسین غلام علی صاحب وزیر. پھر جوائنٹ سیکرٹری ایڈمنسٹریشن کا جاتا ہے محفوظ علی خان چکر. جوائنٹ سیکرٹری فائنانس کا جاتا ہے محمد یوسف فوکر. پھر آپ کا جوائنٹ سیکرٹری آرگنائزنگ جاتا ہے اشرف حسین پیتی شمک آپ کا. ایگزیکٹو چیئرمین شیخ محمد صادق رجائی. وائس چیئرمین شیخ بشیر شاکر ٹمبس. جنرل سیکرٹری حاجی غلام محمد خان سلمو. جنرل سیکرٹری ایڈمنسٹریشن حاجی محمد علی بھٹو. جنرل سیکرٹری فائنینس منشی محمد حسین بھائی. جنرل سیکرٹری آرگنائزنگ عاشق حسین کی شریکت. باقی سب کا جائے گا صرف اسی کا ڈاؤٹ ہے نا. یہ سارا اگر تھوڑی دیر پینڈنگ رکھے تو یہ پورا ہی پینڈنگ رکھتے ہیں. یہ ان کو کچھ نہیں ہے نا. اس کے بعد ہمیں جنرل سیکرٹری صاحب. نہیں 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 جنرل سیکرٹری جو ہے وہ غلام محمد خان. جوائنٹ سیکرٹری جو ہے انجینئر محمد علی. جوائنٹ سیکرٹری فائنانس محمد یوسف بکری. اور جوائنٹ سیکرٹری آرگنائزنگ عاشق حسین تشریف. ممبرل ٹریزرنگ کنٹینیو جا ہے کم از کم 50 نفر می ہو جا 25-26 نفر کنٹینگ بگا کھڑا ہو چنا دون لاچا دی زان انتظام بس نے دیا مچا بس اس بھی خرچی کو دیا جام سوس دیا کو دی تو دار تاں چنجا اے 11 بجے چا سٹارٹ ہے چنجا 11:30 کے چا مسنا اے نو کو دی تو دار دار انتظام نا ٹھیک ٹھاک پاس ہو جا انشاءاللہ 3-4 صفیک دی ریزل ہم چنجا کون دی سیکرٹری ایڈمنسٹریشن حاجی محمد علی بھٹو. سیکرٹری فائنینس منشی محمد حسین کوئن. سیکرٹری آرگنائزنگ مرتضٰی علی احمد. شیخ عبدالحمید 10. شیخ بشیر شاکر 21. شیخ حسین رضوانی 52. مت
एग्जीक्यूटिव बॉडी के इलेक्शंस में फाइनल राउंड यानी नवा राउंड और फाइनल राउंड का हमारे पास रिजल्ट आया हुआ है और फाइनल रिजल्ट जो है इसमें एग्जीक्यूटिव चेयरमैन के लिए शेख महमद सादिक रजाई साहब ने 1880 वोट हासिल किए हैं, शेख मोहम्मद हुसैन मक्की साहब ने 1036 वोट हासिल किए हैं और शेख अब्दुल हमीद नासरी साहब ने 378 वोट हासिल किए हैं और टोटल 12 वोट इसमें रिजेक्ट हो गए हैं और शेख मोहम्मद सादिक रजाई साहब ने इस अहदे के लिए 844 वोट से इलेक्शन जीता है। इसके साथ वाइस चेयरमैन के लिए नवे और फाइनल राउंड के जो रिजल्ट हैं उसमें शेख बशीर अहमद शाकिर साहब को 872 वोट हासिल हुए हैं, शेख बशीर अहमद शाकिर साहब को 872 वोट हासिल हुए हैं, शेख गुलाम हसनैन रिजवानी साहब को 1231 वोट हासिल हुए हैं और शेख मोहम्मद हुसैन रईसी साहब को 1142 वोट हासिल हुए हैं, 10 वोट रिजेक्ट हैं और शेख गुलाम हसनैन रिजवानी साहब ने 99 वोट से ये इलेक्शन जीता है। जनरल सेक्रेटरी के लिए हाजी फिदा हुसैन वजीर साहब के हक में 1332 वोट आए हैं, हाजी गुलाम मोहम्मद खान के हक में 1397 वोट आए हैं और हाजी मिर्जा हुसैन चारा के हक में 486 वोट आए हैं, 8 वोट रिजेक्ट हो गए हैं और हाजी गुलाम मोहम्मद खान साहब ने 65 वोट से जीता है। ज्वाइंट सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए महफूज अली खान साहब के हक में 917 वोट आए हैं, इंजीनियर मोहम्मद अली तस्करों के हक में 1416 वोट आए हैं, हाजी मोहम्मद अली भुट्टो के हक में 868 वोट आए हैं, 9 वोट रिजेक्ट हो गया है और इसी के साथ इंजीनियर मोहम्मद अली तस्करों ने 1416 वोट से कामयाबी हासिल की है। सेक्रेटरी फाइनेंस के लिए मोहम्मद यूसुफ फोकरी साहब के हक में 1999 वोट आए हैं, मुंशी मोहम्मद हसनैन के हक में 823 वोट आए हैं, नजीर हुसैन संगरा साहब के हक में 417 वोट आए हैं, 10 वोट रिजेक्ट हो गए हैं और जनाब मोहम्मद यूसुफ फोकरी साहब ने 1166 वोट से ये इलेक्शन जीता है। सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजिंग के अहदे के लिए नियाज अली गोमा करगिल के हक में 1094 वोट, आशिफ हुसैन तिरशुमी के हक में 1347 वोट और मुर्तजा अली अच्छावाल के हक में 784 वोट, 13 वोट रिजेक्ट हो गए हैं और आशिफ हुसैन तिरशुमी ने 252 वोट से ये इलेक्शन जीता है। ये हमारे फाइनल रिजल्ट्स हैं आज के इस इलेक्शन के। मैं बहसियत रिटर्निंग ऑफिसर इस इलेक्शन को कंडक्ट किया, मैं हमारे पोलिंग अमला काउंटिंग अमला जितने भी यहाँ पर तशरीफ लाए हमारे ऑब्जर्वर साहबान उन सब का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ
کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت سے وقت نکال کر یہاں تشریف لایا اور اس الیکشن کو کامیاب کر کے جو ہے دے دیا. انشاءاللہ رحمان 19 تاریخ کو ہماری حلف برداری کی تقریب ہے نئے ایگزیکٹو باڈی کی. میری گزارش ہے جتنے بھی ہمارے پولنگ عملے ہیں, جتنا ہمارے کاؤنٹنگ عملے ہیں اور جو ہمارے آبزرور صاحبان ہیں, صبح فی الحال صبح 11 بجے کا ٹائم دیا ہوا ہے حلف برداری کے لیے 19 دسمبر کو, تو آپ سب تشریف لائیے گا مہربانی اس تقریب میں شرکت کرنے کے لیے. اگر وقت میں کچھ چینج ہوا تو ہمارا آلریڈی ایک واٹس ایپ گروپ بنا ہوا ہے, ہم اس میں اپڈیٹ کر دیں گے. آپ سب کا دل کامی کے خیال سے بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, اور ساتھ میں جو بھی ہمارے ایگزیکٹو باڈی میں نئے چنندہ جو خاص ہیں حضرات ہیں, ان سب کو بھی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قوم کی ملک کی اس ملت کی خدمت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. والسلام علیکم, بہت بہت شکریہ آپ سب کا. چلیے سر, ربانی پورا فٹیج بتا سکتے ہیں؟ جی جی پورا فٹیج بتا سر دیں دے اس کانفرنس پہ. ابھی اور کوئی نہیں ہے, ابھی ہے مہربانی ٹھیک ہے.
البحري صافي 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 چیئرمین نگران کونسل جناب حضرت الاسلام شیخ محمد محقق صاحب سے بھی گزارش گزار ہوں کہ آپ تکلیف کر کے یہاں تشریف لائیں اور ان سے عہدے کا حلف لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم میں شیخ محمد صادق رجائی خدائے قادر مطلق و حاضر و ناظر جانتے ہوئے اور 14 معصومین علیہ السلام کو شاہد قرار دیتے ہوئے حلف لیتا ہوں کہ میں ہر وقت مذہب حق کا معتقد اور ولایت مطلق فقی کا تابعدار رہوں گا دوسرا میں اپنے اوپر عائد شدہ منصبی ذمہ داریوں کو خوش اسلوبی سے انجام دوں گا تیسرا میں امام خمینی میموریل ٹیسٹ کے دستور العمل کا پابند رہتے ہوئے ٹیسٹ کے مفاد میں کام کروں گا چوتھا میں ہر وقت اپنے انفرادی کاموں پر امام خمینی میموریل ٹیسٹ کے کاموں کو ترجیح دوں گا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ حسنین رضوانی خدا قادر مطلق کو حاضر و ناظر جانتے ہوئے اور 14 معصومین علیہ السلام کو شاہد قرار دیتے ہوئے حلف لیتا ہوں کہ میں ہر وقت مذہب حق کا معتقد اور ولایت مطلق فقی کا تابعدار رہوں گا میں اپنے اوپر عائد شدہ منصبی ذمہ داریوں کو خوش اسلوبی سے انجام دوں گا میں امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے دستور عمل کا پابند رہتے ہوئے ٹرسٹ کے مفاد میں کام کروں گا میں ہر وقت اپنے انفرادی کاموں پر امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے کاموں کو ترجیح دوں گا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
جنرل سیکرٹری کے عہدے کے لیے منتخب ہو کے آئے ہیں حاجی غلام محمد خان صاحب. میں ان سے گزارش گزار ہوں کہ آپ راج پر تشریف لا کر کھڑے ہوتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں حاجی غلام محمد خان ریزیڈنٹ آف سلمو خدا قادر مطلق کو حاضر و ناظر جانتے ہوئے اور 14 معصومین علیہ السلام کو شاہد قرار دیتے ہوئے حلف لیتا ہوں. میں ہر وقت مذہب حقا کا معتقد اور ولایت مطلقہ فقیہ کا تابعدار رہوں گا. میں اپنے اوپر عائد شدہ منصبی ذمہ داریوں کو خوش اسلوبی سے انجام دوں گا. میں امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے دستور العمر کا پابند رہتے ہوئے ٹرسٹ کے مفاد میں کام کروں گا انشاءاللہ. میں ہر وقت اپنے انفرادی کاموں پر امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے کاموں کو ترجیح دوں گا انشاءاللہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں محمد یوسف فوکری خدا قادر مطلق کو حاضر و ناظر جانتے ہوئے اور 14 معصومین علیہ السلام کو شاہد قرار دیتے ہوئے حلف لیتا ہوں کہ میں ہر وقت مذہب حقا کا معتقد اور ولایت مطلق فقیہ کا تابعدار رہوں گا. میں اپنے اوپر عائد شدہ منصبی ذمہ داریوں کو خوش اسلوبی سے انجام دوں گا. میں امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے دستور العمل کا پابند رہتے ہوئے ٹرسٹ کے مفاد میں کام کروں گا. میں ہر وقت اپنے انفرادی کاموں پر امام خمینی میموریل ٹرسٹ کا کاموں کو ٹرسٹ کے کاموں کو ترجیح دوں گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں عاشق حسین خدا قادر کو مطلق و حاضر و ناظر جانتے ہوئے اور 14 معصومین علیہ السلام کو شاہد قرار دیتے ہوئے حلف لیتا ہوں کہ
میں ہر وقت مذہب حقہ کا معتقد اور ولایت مطلقہ فقیہ کا تابع دار رہوں گا۔ میں اپنے اوپر عائد شدہ منصبی ذمہ داریوں اور ذمہ داریوں کو خوش اسلوبی سے انجام دوں گا۔ میں امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے دستور العمل کا پابند رہتے ہوئے ٹرسٹ کے مفاد میں کام کروں گا۔ میں ہر وقت اپنے انفرادی کاموں پر امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے کاموں کو ترجیح دوں گا۔ والسلام علیکم۔ Tá no fundo, você deixa.